मैं हूं डॉक्टर अबरार उमर। मैं एक सर्टिफाइड कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपिस्ट हूं, एक हिप्नोटिस्ट हूं और पब्लिक हेल्थ प्रोफेशनल हूं। बात करेंगे सेल्फ़ एस्टीम पे। सेल्फ़ एस्टीम क्या होती है? आपकी नज़रों में आपका क्या मकाम है? आप अपने आप को कितनी वैल्यू देते हैं? आपके दिल में आपके लिए इज़्ज़त, अपने लिए इज़्ज़त कितनी है? आपके अपने बारे में बिलीव्स क्या है? मैं एक कॉम्पिटेंट आदमी हूँ, मैं एक फेलियर हूँ, मैं अच्छा हूँ, मैं बुरा हूँ। और फिर आप इमोशनली कहाँ पे स्टैंड करते हैं? आप समझते हैं कि आपको को मायूसी है, आप नाकाम आदमी हैं, आपको मोहब्बत मिली है, आपको मोहब्बत नहीं मिली। ये सारा जो कॉम्प्लेक्स है, ये सेल्फ़ एस्टीम है। इसके लिए मुख्तलिफ़ टूल्स भी हैं, स्केल्स भी हैं, जिससे आप अभी हम बात करेंगे रोजनबर्ग जो सेल्फ़ एस्टीम स्केल है उसको कैसे मेजर करते हैं और कैसे पता चलता है कि हमारी सेल्फ़ एस्टीम क्या है। सेल्फ़ क्वेश्चनर है, हम अपने आप से सवाल पूछ सकते हैं और अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी सेल्फ़ एस्टीम कितनी है। सेल्फ़ एस्टीम के जो 3 बड़े कंपोनेंट्स हैं वो हैं, एक तो है सेल्फ़ कॉन्फिडेंस का, आपके अंदर कितना एतमाद है, आप अपनी एबिलिटीज़ को कितना समझते हैं और आप कितना जानते हैं कि आप एक काबिल आदमी हैं। अगर आप समझते हैं कि आप काबिल नहीं हैं, एबल नहीं हैं, आपके अंदर कमज़ोरी पाई जाती है, आप तो बस रह गए हैं, तो साफ ज़ाहिर है कि ये सेल्फ़ एस्टीम के कम होने की तरफ इशारा है। दूसरी बात, आपकी आइडेंटिटी, आप अपने आप को आइडेंटिफाई क्या करते हैं, कहाँ प्लेस करते हैं, कहाँ फ़िट समझते हैं कि आप फ़िट हैं सोसाइटी में, समाज में, अपनी फैमिली में। ये बातें बहुत अहम हैं और ये आपकी सेल्फ़ एस्टीम को डिक्लेयर करती हैं। फिर आपके यहाँ सेल्फ़ रिस्पेक्ट कितनी है, जो कि हम पहले भी बात कर चुके हैं। आप अपनी वर्थ को कितना समझते हैं, अपने आप को वैल्यू देते हैं, अपने आप को इज़्ज़त देते हैं। ये सेल्फ़ एस्टीम और इज़्ज़त नफ्स कैसे डेवलप होती है? सबसे पहले तो आपके अपने पेरेंट्स के साथ क्या रिलेशनशिप थे, आपके अपने पेरेंट्स के साथ रिलेशनशिप्स के साथ साथ अपने पीयर, साथियों, दोस्तों, फ्रेंड्स, बहन भाइयों के साथ कैसा ताल्लुक़ है और कैसे ताल्लुकात आपके माजी में रहे। और फिर आपने इवेंचुअली कितनी कामयाबियाँ देखी, कोई बड़ा लॉस देखा, बड़े फेलियर्स देखे। ये सारी चीज़ें मिल के आपकी सेल्फ़ एस्टीम को कॉन्स्टिट्यूट करती हैं। फिर ये है कि आप सेल्फ़ एस्टीम की किस हद को छूते हैं, मतलब हाई सेल्फ़ एस्टीम है आपकी कि लो सेल्फ़ एस्टीम है। हाई है तो फिर आप अपने बारे में बड़ा अच्छा सोचते होंगे, कॉन्फिडेंट होंगे, रेजिलियंस होगी आपके अंदर और आप चीज़ों को अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते होंगे। और आप समझते होंगे कि मुझे अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है, मैं एक एबल आदमी हूँ, मैं एक अच्छा इंसान हूँ, मेरे अंदर वर्थ है, मैं काम कर सकता हूँ और मैं कहीं पे नो भी कह सकता हूँ, यस भी कह सकता हूँ, मेरा अपने ऊपर कंट्रोल है, मैं डिप्राइव्ड नहीं हूँ, सेंस ऑफ लॉस का शिकार नहीं हूँ। ये सारी चीज़ें हाई सेल्फ़ एस्टीम है। लो सेल्फ़ एस्टीम क्या? डिस्पेयर, मायूसी, स्ट्रेस, डिप्रेशन, इस तरह के जितने इमोशंस हैं ये साबित करते हैं कि आपकी लो सेल्फ़ एस्टीम है। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि ये जो रोजनबर्ग स्केल है वो कैसे बताता है कि हमारी सेल्फ़ एस्टीम कैसी है, हम एक बात इसको भी नोट कर लेते हैं कि इसके इफ़ेक्ट क्या हैं। अगर आपकी सेल्फ़ एस्टीम हाई है तो यकीनन आपकी मेंटल हेल्थ सही है, आप सेटिस्फाइड हैं लाइफ से, हैप्पीनेस है आपके अंदर। और अगर आपकी मेंटल हेल्थ ठीक नहीं है, सेल्फ़ एस्टीम ठीक नहीं है, तो डेफिनेटली वो मेंटल हेल्थ को भी डैमेज करेगी, आपका हैप्पीनेस का लेवल भी कम होगा, आप ज़िंदगी से सेटिस्फाई नहीं होंगे और मायूसी आपका ताक़ुब करेगी और ये कहीं पे भी आपको सीवियर मायूसी यानी कि सीवियर डिप्रेशन की तरफ भी लेके जा सकती है। आप कैसे इससे बच सकते हैं? एक तो अपने आप से गुफ्तगू कीजिए, अच्छी अच्छी बातें अपने साथ कीजिए अपने बारे में, और अपने आप को अच्छे मैसेजेस दीजिए, अपने ब्रेन को अच्छे मैसेजेस दिए। सम टाइम्स आप जाली मैसेजेस भी अपने ब्रेन को देते हैं। मसलन मैसेज आप अपने ब्रेन को, आप ना खुश हैं फिर भी उसको खुशी का मैसेज दें। ये साइकोलॉजी का एक बहुत बड़ा प्रिंसिपल है कि अगर आप परेशान भी हैं तो ज़बरदस्ती भी अगर आप अपने ब्रेन को अच्छा मैसेज देंगे तो ब्रेन के ऊपर उसका असर होगा और ब्रेन जो हार्मोन्स रिलीज़ करेगा जिनके अंदर ख़ास तौर पर सेरोटोनिन की बात आती है, तो आपको हैप्पीनेस मिलेगी। गो कि आप सैड हैं लेकिन आप अपने ब्रेन को कह रहे हैं, और ये सेल्फ़ टॉक से भी हो सकता है। आप परेशान हैं, आप कहें मैं परेशान नहीं हूँ, मैं ज़िंदगी से फ़ाइट करूँगा, मैं अपनी इस परेशानी से आगे निकलूँगा, मैं अपने फेलियर से, और लोग भी तो फेलियर हैं, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। हमें खुश गुमानी रखनी चाहिए। यही वजह कि दीन में भी कहा जाता है कि अच्छे गुमान की अच्छी बातें करें। हालांकि आपको अपनी ज़िंदगी का पता नहीं है कि कब आप इस ज़िंदगी से हाथ धो बैठेंगे, इस दुनिया से चले जाएंगे, लेकिन अल्लाह ताला ने भी मज़हब में भी
ریزیلینس کو بہت اہمیت دی گئی ہے کہ اپنے بارے میں پکے رہیں اور اپنی قدر کریں. اپنے فیصلوں پہ آپ کی قوت اور آپ کی طاقت ہونی چاہیے اور اپنے اوپر آپ کا کنٹرول ہونا چاہیے. یعنی کہ آپ کا ایمان اگر کنٹرولڈ ہے اور آپ اپنے بارے میں اچھا سوچ سکتے ہیں, چیزوں کے بارے میں اچھا سوچ سکتے ہیں, جہاں نہی عن المنکر آپ کے اندر ہے, امر بالمعروف آپ کے اندر ہے, نفس لوامہ نفس امارہ کا کانسیپٹ آپ کا مضبوط ہے, تو ریزیلینس بھی آپ کے اندر ہے. تو ایسی صورت میں آپ کی سیلف اسٹیم ڈیفینیٹلی ہائی ہوگی. تو یہ تو جناب بات ہوگی. پھر یہ کہ آپ گریٹیچیوڈ ہونا چاہیے, شکر گزار اللہ کے ہوں. اپنے گول سیٹ کریں کہ کل میں نے کیا, چھوٹے چھوٹے گولز ہو سکتے ہیں, چھوٹے چھوٹے آبجیکٹیوز ہو سکتے ہیں. آبجیکٹیو تو اتنا چھوٹا بھی ہو سکتا ہے کہ میں ایک گول اتنا چھوٹا بھی ہو سکتا ہے کہ میں نے ایک پھولوں کا پودا لگایا تو اس کو پھول لگیں گے. اگر میں اس پھولوں کے پودے کو پانی دیتا ہوں, وہ بڑا ہوتا ہے, اس کو پھول لگتے ہیں, تو یہ بذات خود ایک بہت بڑا میسج ہے اور آپ کی شخصیت پہ اس کا بھی بہت اچھا اثر ہے. لوگوں کے ساتھ اچھے ریلیشن شپ بنائیں, لوگوں کے ساتھ ملیں, سپورٹیو ریلیشن شپ بنائیں, اپنے ایموشنل ریزرو رکھیں, اپنے دوست بنائیں جن کے ساتھ مشکل وقت میں آپ بات کریں گے. اور یہ ایموشنل ریزرو جو ہوتے ہیں فیملی ممبرس کے ساتھ بھی ہوتے ہیں, دوستوں کے ساتھ بھی ہوتے ہیں. اپنے ایسے دوست بنائیں جو کہ آپ جن کے سامنے اکاؤنٹیبل ہوں, جو آپ سے پوچھیں کہ آپ نے فلاں کام جو آپ نے سیٹ کیے تھے اپنے گولز اور پھر آبجیکٹیو سیٹ کیے تھے کہ اتنی دیر میں اتنے کام کر لوں گا جس کے نتیجے میں یہ ہو جائے گا, کیا آپ نے وہ طے کیے, کیا وہ مائل سٹونز آپ نے اچیو کیے ہیں, آپ سست تو نہیں پڑ گئے. پھر آخری بات یہ ہے کہ اگر پھر بھی آپ پریشان ہیں تو پھر کسی کوگنیٹیو بیہیویئر تھراپسٹ کو دکھائیں, کلینکل سائیکالوجسٹ کو دکھائیں. جیسے کہ میں اپنی سروسز پیش کرتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں مریضوں کو, اور ایسے لوگ جو سیلف اسٹیم لو ہے, ایسے بہت سارے لوگوں سے آئے دن رابطہ ہوتا ہے. اسٹوڈنٹس ہیں, ٹیچرز ہیں, بڑے اسٹیبلش لوگ ہیں, بیوروکریسی کے لوگ ہیں, اور اس کا تعلق کسی خاص اسپیکٹرم سے نہیں ہے بلکہ سب پورا اسپیکٹرا ہے جہاں پہ لوگ اس چیز کا شکار ہو سکتے ہیں. کیونکہ ہم انسان ہیں اور انسان اپنے ریلیشن شپ سے, اپنے پاسٹ کے ایکسپیرینسز سے اور اپنی زندگی کے اندر ہونے والے نقصانات اور جو اس کے ڈیمیج ہوا ہے, جو کچھ اس کی اچیومنٹس ہیں, وہ ساری چیزوں کے ساتھ مل کے پھر اپنے چائلڈہڈ ریلیشن شپ, کہاں پیدا ہوئے, والدین کے ساتھ کیسا تعلق تھا, اور جو والدین تھے ان کے آپس کے تعلقات کیسے تھے, یہ ساری چیزیں کانسٹیٹیوٹ کرتی ہیں آپ کی پرسنالٹی میں, اور یہی کانسٹیٹیوٹ کرتی ہیں آپ کی سیلف اسٹیم میں. تو سیلف اسٹیم کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ روزنبرگ جو اسکیل ہے اس کے اندر کون سے سوال ہیں جو کہ سیلف اسٹیم میں پوچھے جاتے ہیں. یہ بڑے اہم سوال ہیں اور میں نے سامنے اپنے لیپ ٹاپ پہ روزنبرگ اسکیل کھولا ہے اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس کے اندر جو سوال ہیں 10 سوال ہیں, اور ان 10 سوال کے سکورز ہیں. اور جو سائیکو تھراپسٹ ہے یا کوگنیٹیو بیہیویئر تھراپسٹ ہے, وہ یہ اسکیل یا کچھ اور اسکیلز بھی ہیں جن کو استعمال کر کے تو ایک شخصیت کا مکمل احاطہ کیا جاتا ہے. جیسے کہتے ہیں نا, ہم اسیسمنٹ کرتے ہیں کہ پرسنالٹی کے کیا کیا پرابلم ہو سکتے ہیں. ایک شخص کو جہاں پہ سیلف اسٹیم کا ایشو ہو سکتا ہے, اسے اسٹریس, انگزائٹی, ڈپریشن بھی ہو سکتا ہے. تو ان ساری چیزوں کو رول آؤٹ کرنے کے لیے, اسیس کرنے کے لیے کہ کون سی چیز ہے اور کون سی نہیں ہے, نتیجتاً ہم نے کون سا طریقہ کار اختیار کرنا ہے, کون سی تھیراپی اس پیشنٹ کے لیے بہتر ہے, اور اس کو کیسے شروع کرنا ہے اور کیسے ایگزیکیوٹ کرنا ہے اس تھیراپی کو, وہ ہمیں مشورہ ملتا ہے. آپ دیکھیے, پہلے تو یہ سوال ہے کہ کیا آپ اپنے آپ سے خوش ہیں. آپ خود اپنے آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا میں خوش ہوں, کیا میں کبھی کبھار ٹھیک نہیں رہتا, یا میں, ایک اور سوال ہے کہ کیا میں اکثر مایوسی فیل کرتا ہوں, اور پھر یہ کہ میں سوچتا ہوں کہ میرے اندر بہت ساری خصوصیات ہیں, میں ایسے ہی اچھے کام کر سکتا ہوں جیسے دوسرے لوگ کر سکتے ہیں, اتنی ہی ایبیلٹیز میرے اندر ہیں, میں اتنا ہی وردی ہوں, اتنا ہی انتھوزیاسٹک ہوں, فورسفل ہوں, کیپیبل ہوں. رادر آئی فیل آئی ڈو ناٹ ہیو مچ ٹو بی پراؤڈ آف. یہ سوال, یہ فیلنگ ہوتی ہے کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں جس کے اوپر میں فخر کر سکوں. مجھے اچھا بولنا نہیں آتا, میرا ڈریس اپ ٹھیک نہیں ہے, میں تو ڈریس اپ تو چلو آپ کے اختیار میں ہوتا ہے, پرسنالٹی کے وہ جو نان موڈیفائیبل فیکٹرز ہوتے ہیں, آپ کی رنگت, آپ کی ہائٹ, آپ کے بال, یہ بہت ساری باتیں جو آپ کے سیلف ریسپیکٹ کو کانسٹیٹیوٹ کر رہی ہوتی ہیں. پھر یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ میں دوسروں کے برابر کام کر سکتا ہوں. پھر کہتے ہیں آپ کے پاس کچھ نہیں ہے جس کے اوپر آپ کو کوئی پرائیڈ ہو. اور پھر یہ ہے کہ کبھی کبھار میں سوچتا ہوں کہ میں بالکل یوز لیس ہوں. میں سوچتا ہوں کہ میری ورتھ ہے, اور میری ورتھ اتنی ہی ہے جتنی دوسرے لوگوں کی ہے.
میری خواہش ہے کہ میں اپنی عزت کرتا. مجھے یقین ہوتا جا رہا ہے کہ میں ایک ناکام آدمی ہوں, مایوس انسان ہوں. میرا اپنے بارے میں پازیٹیو ایٹیچیوڈ ہے. یہ 10 سوال ہیں, ایک تو سوال میں نے دہرائے بھی, پھر ان کی سکورنگ ہوتی ہے اور ہم دیکھتے ہیں جتنا کسی کا ہائی 10 to 40 اس کا سکور رینج ہے, اور ہائی سکور کا مطلب ہے کہ ہائی سیلف اسٹیم, اور لوور اسکیل کا مطلب ہے کہ لوور سیلف اسٹیم. یہ میں نے آپ کو روزنبرگ اسکیل بتایا. اس کے علاوہ بہت سارے اسکیل ہیں, لیکن سیلف اسٹیم کا مکمل احاطہ کرنا, اس کو ڈائگنوز کرنا اور اس کے بارے میں رائے دینا, یہ یقیناً ایک تھراپسٹ کا کام ہے, اور ایک بیریئر ہے جس کو آپ کراس کر کے ضرور مشورہ لیں. یہ آپ کی لائف میں ایک ڈراسٹک چینج یہ بات لا سکتی ہے اگر آپ کی سیلف اسٹیم کم ہے اور آپ اس کے لیے تھراپیوٹک سیشنز لیتے ہیں. تو چینج وڈ بی ایکسٹرا آرڈنری, چینج وڈ بی پیلپیبل, میئریبل چینج آئے گی جس کو آپ محسوس کریں گے کہ میری لائف چینج ہوئی ہے. اس کے علاج کا اتنا فائدہ. بہت شکریہ.